أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وان هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تهتدون. وقال تعالى: ان الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وزلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين. علماء کرام، سیرت النبی کی اس بابرکت محفل کو منعقد کرنے والے منتظمین و کارکنان، ذمہ داران جمعیت اہل حدیث، محترم بزرگوں، بھائیوں اور اسلامی ماں اور بہنوں، آپ نے سنا کہ میری گفتگو کا موضوع ہے بدعت اور اس کے نقصانات. سیرت النبی کی کانفرنس ہے، اس میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کے مختلف پہلوؤں پر گفتگو ہوتی ہوگی، کل ہوئی ہوگی اور آج کچھ ہونا باقی ہوگی. یہ موضوع ایک بحر زخار ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اس اعتبار سے کہ ہمیں اور آپ کو ہر معاملے میں آپ کی اتباع کرنا ہے، آپ کو جب رسول مانا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کی شخصیت کو ہمارے آپ کے لیے، تمام کائنات کے لیے اسوہ حسنہ بنایا ہے، نجات کا معیار بنایا ہے، کہ اب اس امت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے بعد اگر آپ کی شخصیت اور نبوت کی خبر کسی انسان تک پہنچتی ہے تو وہ کسی بھی مذہب کا ماننے والا ہو، اگر آپ پر ایمان نہیں لایا تو دنیا میں کامیابی اور آخرت میں نجات اسے مل نہیں سکتی. جب آپ پر نبوت کا خاتمہ جناب اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، اور بلا شک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت اور سیرت ہمارا سب سے قیمتی ورثہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا سب سے بڑا احسان و انعام ہے. لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم. اللہ تبارک و تعالیٰ نے مومنین پر احسان کیا، بے شمار نعمتوں کے بیچ میں اللہ نے بطور احسان جس چیز کا ذکر کیا وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کو، کہ ان کے جنس سے، انہی کے درمیان سے، یعنی انسانوں ہی میں سے، اسی سماج اور معاشرے سے اللہ نے ان کے لیے رسول بھیجا اور اس رسول کو پوری کائنات کے لیے حجت بنا دیا. آپ کی نبوت کی بے شمار دلیلیں، ایسی دلیلیں کہ ایک پڑھا لکھا انسان ہو، سائنٹسٹ ہو، ڈاکٹر ہو، وکیل ہو، یا ایک معمولی سا مزدور ہو، عالم ہو، جاہل ہو، مرد ہو، خاتون ہو، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا اگر مطالعہ کرے تو یہ ماننے پر مجبور ہوگا ہر شخص اور ہر فرد، ہر مرد اور خاتون، کہ یہ سچے رسول ہیں اور آپ کی اتباع، آپ پر ایمان کے بغیر ہم نجات نہیں پا سکتے. دنیا میں امن و سکون قائم کرنا ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت اور آپ کی اقتداء اختیار کرنی چاہیے.
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنے شفیق رحیم ہمارے اور آپ کے لیے پوری کائنات اور امت کے لیے رہے کہ آپ نے ارشاد فرمایا, آپ کی شفقت اور رحمت کا اندازہ لگائیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحیح مسلم اور بخاری کی روایت ہے کہ میری اور تمہاری مثال اس شخص کی طرح ہے, کمثل رجل استوقد نارا, جس نے ایک آگ کا علاؤ روشن کیا تو یہ پروانے اور پتنگے اس آگ میں گرنے لگے اور وہ آدمی اس آگ سے ان پتنگوں کو روکنا چاہتا ہے, روک رہا ہے لیکن وہ رکتے نہیں ہیں, گرے چلے جا رہے ہیں. میری اور تمہاری مثال ایسی ہی ہے کہ تم جہنم کی آگ میں اپنے آپ کو گرائے چلے جا رہے ہو, میں تمہاری کمر پکڑ پکڑ کر تم کو روکنا چاہتا ہوں, تم میرا ہاتھ چھڑائے چلے جا رہے ہو. اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ پر نبوت کا خاتمہ کیا, آپ کی نبوت کو اور تعلیمات کو مکمل بنایا. قیامت تک آنے والے ہمارا یہ ایمان کا حصہ ہے اور علی وجہ البصیرہ دلائل سے مزین یہ عقیدہ ہے کہ دنیا کے زندگی کے جتنے بھی مسائل ہیں, معاملات ہیں, ان تمام کا حل سیرت النبی علی صاحب الصلاۃ والسلام میں موجود ہے. آپ نے دین کو مکمل کر دیا, الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی, یہ اعلان پوری کائنات کے سامنے موجود ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے. اب آپ کی شریعت میں کسی کمی بیشی کی کوئی گنجائش نہیں ہے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب آپ کو اور نبوت کو ختم کیا اور قیامت تک کے انسانوں کی نجات آپ پر ایمان اور اتباع پر منحصر اور موقوف بنائی تو ضروری تھا کہ اس دین کی حفاظت کی جاتی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی حفاظت کا ذمہ لیا, انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون, اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشین کو ہی فرمائی, لا تزال طائفۃ من امتی ظاہرین علی الحق او منصورین علی الحق لا یضرهم من خذلهم ولا من خالفهم حتى یأتی امر اللہ. صحیح بخاری اور مسلم میں مختلف الفاظ سے یہ حدیث مروی ہے کہ میری امت کا ایک طبقہ, ایک طائفہ ہمیشہ حق پر قائم رہے گا. یہ حق پر کیا ہے؟ یعنی کتاب و سنت پر. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو شریعت نازل فرمائی, رسول نے جس شریعت کو اور جس تعلیم کو لوگوں تک پہنچایا, اس پر قائم رہیں گے, اس پر عمل کریں گے, اس کو سیکھیں گے, سکھائیں گے, اس کو لوگوں تک پہنچائیں گے اور اس کے مخالفت کرنے والوں کا رد کریں گے. یہی طائفہ تھا جس کا ابھی ہمارے ناظم محترم ناظم اجلاس تذکرہ کر رہے تھے کہ ہندوستان میں اسی طبقے کا سلسلہ, اسی طبقے کے لوگ یہاں تشریف لائے اور اسلام اور دین کی تعلیمات کی اور یہ سلسلہ بڑھتے بڑھتے آج یہ یہاں تک پہنچا کہ ہم اور آپ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. یہ قراء کتاب و سنت کی یہ تعلیمات موجود اور محفوظ ہے, لیکن قدم قدم پر عہد اول سے لے کر آج تک جہاں اس کتاب کے کتاب و سنت اور اس شریعت مطہرہ کی حفاظت کرنے والے افراد ملیں گے, وہیں ایسے طبقات, ایسے گروہ, ایسے فتنے ہر زمانے میں سر اٹھاتے رہے جس اس شریعت مطہرہ کے چہرے انور کو, صاف ستھرے چہرے کو داغدار کرنے کی کوشش کرتے رہے, پچھلی امتوں کی طرح اسے بھی تحریف و تبدل کا شکار بنانے کی کوشش کرتے رہے, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے وعدہ فرمایا ہے کہ اس کی حفاظت کرے گا, لہذا ایک طبقہ ہمیشہ اس پر قائم رہا. اور یہ ذمہ داری ہے ہر زمانے کے علماء کی کہ کتاب و سنت پر آنچ جہاں آنے لگے اس کا دفاع کریں, اس کی صفائی کریں, اس کو صاف ستھرا بنا کر لوگوں کے سامنے, امت کے سامنے پیش کریں. بدعت دراصل یہ وہ لفظ ہے جو سنت کی ضد ہے. سیرت طیبہ کو ماننا جہاں ہمارا اور آپ کا فریضہ ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بنیادی حقوق میں سے آ کے ہم رسول مانتے ہیں تو آپ کی اتباع کریں, بدعت دراصل اس حق کی مخالفت ہے. بدعت کا لغوی معنی آپ جانتے ہیں کہ عربی زبان میں اس کا معنی ہوتا ہے الاختراع بغیر مثال سابق, کہ کسی ایسی چیز کو نئے سرے سے بنانا جس کا پہلے کوئی نمونہ موجود نہ ہو, بغیر کسی مثال اور نمونے کے نئے سرے سے کسی چیز کو بنا لینا, گڑھ لینا, پیدا کر لینا, یہ لغوی معنی ہے, لفظی معنی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس لفظ کو قرآن مجید میں استعمال فرمایا اور کہا خود اپنے لیے اللہ کے ناموں میں سے, صفات میں صفاتی ناموں میں سے کہ بدیع السماوات والارض, آسمانوں اور زمینوں کو بغیر کسی سابق مثال اور نمونے کے اللہ تبارک تعالیٰ بنانے والا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کر کے کہا قل ما کنت بدعا من الرسل, آپ کہہ دیجئے کہ میں کوئی رسولوں میں کوئی نیا رسول نہیں ہوں, انوکھا نہیں ہوں کہ مجھ سے پہلے کوئی رسول آئے, مجھ سے پہلے بھی اللہ کے بندوں کی طرف, اللہ کی طرف سے رسول بھیجے جاتے رہے اور وہ دین کی تعلیمات پہنچاتے رہے, حجت پوری کرتے رہے, میں کوئی نیا اور انوکھا رسول نہیں ہوں.
ورحبانیت انیب تدعوها ما کتبنا علیہم، نصارہ کے بارے میں قرآن نے کہا، عیسائیوں کے بارے میں، کہ انہوں نے رہبانیت کو ایجاد کر لیا، ہم نے ان پر فرض نہیں کیا تھا، ان کی شریعت میں تھی نہیں، بلکہ انہوں نے بطور بدعت ایجاد کر لیا اور پھر اس کی رعایت بھی نہیں کی۔ یہ اس کا لغوی معنی ہے۔ شریعت میں شرعی اعتبار سے بدعت کی کئی لوگوں نے کئی تعریف کی ہے۔ علامہ شاطبی رحمہ اللہ کی ایک جامع تعریف کہلاتی ہے، وہ کہتے ہیں کہ البدعۃ طریقۃ فی الدین مخترعۃ تضاہی الشریعۃ یقصد بالسلوک علیہا المبالغۃ فی التعبد للہ سبحانہ، کہ بدعت کہتے ہیں شریعت میں ایسے طریقے کو جو ایجاد کر لیا جائے، شریعت میں تھا نہیں لیکن شریعت میں ایجاد کر لیا گیا، اور اس بدعت اور نئے کام کے سے مقصد یہ ہوتا ہے کہ اللہ کی عبادت کی جائے، اللہ کا تقرب اختیار کیا جائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں مبالغہ کیا جائے، زیادہ مبالغہ یا اللہ کا تقرب حاصل کرنے کے لیے۔ اس لیے بدعت کی تعریف میں یہ بات دھیان میں رہے کہ یہ دینی بدعت، اس میں اللہ کے تقرب کی خواہش ہوتی ہے، عبادات اور دین سے متعلق ہوتا ہے، یہ بدعت کی شرعی تعریف ہے۔ اور اسی طریقے سے کچھ لوگوں نے، علامہ ابن رجب حنبلی رحمہ اللہ نے تعریف کی کہ بدعت وہ نئی چیز ہے جس کو ایجاد کیا گیا ہو، جس کی شریعت میں کوئی اصل موجود نہ ہو۔ شریعت میں اگر اصل ہے، اب اگر بعد میں وہ عمل کیا جا رہا ہے تو وہ چیز بدعت نہیں کہلائے گی، چاہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اس پر عمل نہ کیا جائے، دین میں دلیل اس کی موجود ہو، جیسے تراویح جماعت سے پورے مہینے پڑھنا، اس کی اصل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل سے ثابت ہے، قول سے ثابت ہے، قولی حدیث سے ثابت ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پورے مہینے کے لیے اسے جماعت قائم کر دی اور فرمایا نعمت البدعۃ ہذہ، یہ کتنی اچھی بدعت ہے، یہ بدعت اچھی بمانا اس کے کہ کل تک جو لوگ الگ الگ پڑھتے تھے اس کے مقابلے میں یہ نیا کام ہے، دین میں نیا کام نہیں تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ عمل ثابت تھا اور خود صحابہ کرام اس پر عمل کیا کرتے تھے۔ جماعت سے حضرت جابر نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں صحابہ کرام کو نماز پڑھائی، جو حسن روایت سے ثابت ہے۔ تو بدعت کی یہ تعریف کی ہے۔ بدعت دو طریقے کی کہلاتی ہے عمومی طور پہ، دو قسم کی، ایک الابتداء فی العادات، زندگی کے معاملات میں، عادات کہتے ہیں زندگی کے امور اور معاملات، اس میں بدعت اختیار کرنا، جیسے یہ نئی نئی ایجاد ہے، یہ موبائل بن گیا، یہ مائک ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہ نہیں تھا، یہ چیز مباح ہے، کیونکہ دنیاوی امور میں اصول ہے شریعت کا، جس کی بہت ساری دلیلیں ہیں کتاب و سنت سے، کہ الاصل فی الاشیاء الاباحہ ما لم یرد الدلیل علی تحریمہ، کہ چیزوں میں، دنیا کے معاملات میں ہر چیز اصلاً مباح ہے، جائز ہے، جب تک کہ اس کے حرام ہونے کی دلیل نہ آ جائے۔ یہ اصول ذہن میں رکھیے۔ کچھ لوگ مغالطہ دیتے ہیں کہ آج بہت ساری نئی چیزیں لوگ استعمال کرتے ہیں تو یہ تو بدعت ہے، بدعت کے بغیر کسی کا کام نہیں چل رہا ہے، موبائل سب لوگ استعمال کر رہے ہیں، گھروں میں پنکھے، اے سی اور نہ جانے کیا کیا استعمال ہو رہی ہیں، نئی مشینیں، نئی چیزیں، تو یہ ساری چیزیں تو نئی ہیں۔ جی ہاں، یہ نئی ضرور ہے لیکن یہ دین سے متعلق نہیں ہے، یہ دنیا سے متعلق ہے، اشیاء سے متعلق ہے، اور اشیاء میں مختلف چیزوں، دنیا کے امور اور استعمال کی چیزوں میں اصل اباحت ہے، یعنی جائز ہونا، اس لیے یہ جائز ہے۔ جتنی بھی نئی ایجادات ہیں وہ ساری چیزیں اس میں داخل ہیں۔ دوسری قسم بدعت کی جو ہے وہ دین میں بدعت، الابتداء فی الدین، دین میں بدعت، جس کی میں نے ابھی تعریف کی، کہ جس کی شریعت میں کوئی اصل موجود نہ ہو۔ ہم سیدھے سادے جملے میں کہیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کا موضوع ہے، سیرت کی اور نبی کی مخالفت والا عمل اور قول، یہ بدعت ہے، جس پر قرآن کی، سنت کی، صحابہ کرام کی کوئی سند موجود نہ ہو، ایسا عمل اور قول یا عقیدہ، یہ سب بدعت میں شامل ہے۔ اب دین کی بدعت بھی دو حیثیت رکھتی ہے، ایک وہ بدعات جس کا تعلق عقائد سے ہو، اس لیے اہل علم نے کہا کہ ایک قسم بدعت کی وہ ہے البدعت القولیہ الاعتقادیہ، قولی اور اعتقاد، وہ بدعات جن کا تعلق عقیدے سے ہے۔ عام طور سے ہمارے ہاں جب بدعات کا تذکرہ ہوتا ہے تو عقیدے کی چند بدعات کا ہم ذکر کرتے ہیں، وسیلے کا، قبر پرستی کا، تعزیے کا، ان چیزوں کا کچھ عقائد سے متعلق کچھ ذکر کرتے ہیں، لیکن عقائد کی بہت ساری بدعات
जिनमें का एक बड़ा हिस्सा मुसलमानों में आज किसी न किसी शक्ल में तसव्वुफ के नाम पर या किसी और मसलक के नाम पर, उसूल और कायदों के नाम पर राइज है, मशहूर है, उसकी तरफ हमारी तवज्जो नहीं जाती कि ये अकायद की बिदअत है। और अकीदे से जो बिदअत मुताल्लिक है, वो बिदअत जिसमें तौहीद की और ईमान की मुखालफत होती है, उन बिदअत को बिदअत मुकफ्फरा कहा जाता है, यानी वो बिदात जो आदमी को कुफर तक पहुंचा देती है, काफिर बना देती है। अब ये कैसी कौन सी बिदात है, जैसे एक तबका गुजरा है अहले इस्लाम में, अगरचे उस नाम से जहमिया मुतजला आज पाए नहीं जाते, लेकिन उनकी फिक्र, उनका अकीदा, उनके उसूल जाब्ते बहुत सारे मुसलमान तबकात में मौजूद हैं, जो अल्लाह तबारक व तआला के असमा व सिफात जो कुरान और हदीस में आए हैं, या तो उनका इनकार करते हैं, या तहरीफ करते हैं, या तावीलात फासदा से काम लेते हैं। उनमें से मैं एक मिसाल दूं कि हमारे यहां भी कुछ लोग ऐसी कुछ चीजें मानते हैं, मिसाल के तौर पे अल्लाह तबारक व तआला का अर्श के ऊपर मुस्तवी होना। ये कुरान से, हदीस से, इजमा से, अल्लामा इब्न अब्बिल इज हनफी रहमहुल्लाह शरहुल अकीदे ताविया में कहते हैं कि कमोबेश अल्लाह का अर्श के ऊपर होना, अर्श पर मुस्तवी होना, जात के साथ अल्लाह अर्श पे है, इल्म के साथ, इहाते के साथ, कुदरत के साथ, हर जगह है, ये अकीदा कुरान और हदीस से कम अज कम 1000 दलीलों से साबित है, 1000 दलीलों से। लेकिन आज हमारे यहां आम अकीदा है, आप हिंदुस्तान में बहुत सारे लोगों से अगर पूछेंगे अल्लाह कहां है, तो फौरन जवाब देंगे फी कुल्ले मकान, हर जगह है। हर जगह कैसे है, तो वो भी जात मानते हैं। और ये बात अगर मैं अभी यहां स्टेज से बयान कर रहा हूं, इसकी तफसीलात का मौका नहीं है, मेरे इतना बयान करने के बावजूद कुछ लोगों के जहन में कुछ शुकूक व शुभात और सवालात उठेंगे कि आप ये कैसे कह रहे हैं, अल्लाह तबारक व तआला तो हर जगह कुरान मजीद में मौजूद है, हर जगह वो अहाद कुल्ल शैइन इल्म, कुरान कहता है कि इल्म के एतबार से अल्लाह ने हर चीज को घेर रखता है, जात के एतबार से अर्श पर मुस्तवी है। अब जो लोग हज़रत इमाम हनीफा रहमतुल्लाह से मरवी है, उनके शागिर्द ने सवाल किया कि अगर कोई कहता है कि अल्लाह अर्श पर मुस्तवी नहीं है, आसमान में नहीं है, तो आप उसके बारे में क्या कहते हैं, इमाम हनीफा रहमतुल्लाह ने कहा वो काफिर है, शरहुल अकीदा ताविया में नकल किया है अल्लामा इब्न अबी अल-अइज़ हनफी ने। उससे कहा कि अगर ये कहे कि ठीक है अर्श पर तो मुस्तवी है, लेकिन मैं ये नहीं जानता कि अल्लाह ताला अर्श पर है या कहीं और है, वो आसमान में है, अर्श पर जो है वो अर्श आसमान के ऊपर है या कहीं और है, अगर ये कहा तब भी कुफर करता है। इन अकायद के इन मामलात पर अहले सुन्नत वल जमात के तमाम लोगों का, अहले सुन्नत और अहले बिदअत, तमाम लोगों का अहले सुन्नत का इत्तेफाक है कि अल्लाह अर्श के ऊपर है बिज़ात। लेकिन बहुत सारे लोग अल्लाह तबारक व तआला की सिफात का इनकार करते हैं। हमारे यहां अशारियत मातुरीदियत के नाम से अभी आप बहुत सारे लोग यहां वाकिफ नहीं होंगे, लेकिन एक तबका हमारे हिंदुस्तान में भी ये कहता है कि हम अकीदे में, कलाम में, कलामन हम अशारी मातुरीदी हैं। इस अशरियत और मातुरीदियत में अशरी मसलक के मुताबिक अल्लाह तबारक व तआला की कुरान और हदीस में जो बहुत सारी सिफात और नाम जिक्र किए गए हैं, उसमें से वो सात को मानते हैं, सात सिफात इल्मिया कहते हैं, सात सिफात इल्मिया को मानते हैं, बाकी सबकी तावील करते हैं, रद्द करते हैं। मोतजला अल्लाह के असमा को मानते हैं, सिफात को नहीं मानते, उसके असरात हमारे यहां हैं। अक्ल की बुनियाद पर बहुत सारी हदीसों का रद्द करते हैं, उस बिदत के, इस अकीदे की बिदत के बहुत सारे मुर्तकबीन आज हमारे दरमियान में मौजूद है, जो हदीसों का इनकार करते हैं, उसूल के खिलाफ, तावील की बुनियाद पर नहीं, हदीसों का इनकार करते हैं। तो अल्लाह, ये जहमिया, मोतजला, राफिजा, रवाफिज, इनके जो अकवाल हैं अकायद के सिलसिले में जो शरीयत के खिलाफ है, जिनका ताल्लुक अकीदे से है, उन चीजों को इख्तियार करना ये अकीदे की बिदात है। अब इसमें वो चीजें जो आप सुनते रहते हैं, हमारे उलमाए कराम बयान करते रहते हैं कि कब्र पर जाकर कब्र का तवाफ करना, उससे इस्तिगासा यानी फरियाद तलब करना, ऐसा अस्हाब कब्र से दुआ मांगना, वहां नजर नियाज, वहां ज़बह करना, चढ़ावे चढ़ाना, शिर्क अकबर है, बिदत मुकफ़िरा है। अगर किसी भाई को बुरा लग रहा है तो मेरी इस बात पर गौर करे, जाके दलाइल देखे कि अगर इस बात को मानता हुआ वो मर गया तो शिर्क के ताल्लुक से जितनी वईदें हैं, अल्लाह के रसूल को खिताब करके अल्लाह ने फरमाया लईन अशरकत लयहबतन अमलुक, अगर आप भी शिर्क करेंगे तो सारे अमाल बर्बाद। बिदत का यह नुकसान भी है, इस कुफ्रिया मुकफ़िरा बिदत का यह नुकसान है कि सारे अमाल बर्बाद। हम इसको जानते हैं,
اس اعتبار سے بدعت کے الگ الگ درجات ہیں۔ یہ عقیدے سے متعلق میں نے ایک قسم بدعت دین کی، بدعت میں پہلی قسم ہے وہ بدعت جس کا تعلق قول و عقیدے سے ہے، دوسری بدعت، دوسری قسم ان بدعت، وہ بدعات جن کا تعلق عبادات سے ہے۔ ابھی ہم لوگ تذکرہ کر رہے تھے کہ دنیاوی امور میں نئی نئی چیزوں کا ایجاد کرنا یا بدعت اختیار کرنا جائز ہے، کیونکہ اصل اشیاء میں اصل اباحت ہے۔ اس کے برخلاف عبادت اور عقیدے کا معاملہ یہ ہے کہ کوئی عبادت آپ اس وقت تک کر نہیں سکتے جب تک کہ قرآن و حدیث میں اس کی اجازت نہ مل جائے۔ الاصل فی العبادۃ الحذر، عبادت میں اصل فی العبادات الحذر، ممانعت اصل ہے، ما لم یرد الدلیل علی تحلیلہ، جب تک کہ اس کے کرنے کی دلیل نہ مل جائے۔ یہ قاعدہ یاد رکھیے، دنیا کی ہر بدعت کو رد کر دیں گے۔ عبادات میں کوئی کام اللہ تبارک و تعالی سے قربت حاصل کرنے کے لیے نیکی اور اجر و ثواب کی نیت سے کوئی کام اگر کیا جا رہا ہے، یہ اس وقت تک نہیں کر سکتے جب تک کہ قرآن سے، حدیث سے، صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے عمل سے ہمیں اس کا ثبوت اور دلیل نہ مل جائے۔ اگر کوئی چیز کتنی بھی اچھی اور خوبصورت نظر آ رہی ہو، اچھا عمل نظر آ رہا ہو، بدعتی حضرات جتنی بھی بدعت کرتے ہیں یہ اچھی طرح سن لیجئے، بدعت نیکیوں میں ہوتی ہے، چوری ڈکیتی غیبت چغلی میں نہیں ہوتی۔ اب 15 شعبان کو جو نماز پڑھتے ہیں آپ ٹوکیں گے تو کہیں گے کہ ہم تو نماز ہی پڑھ رہے ہیں نا، ہم تو اچھا ہی کام کر رہے ہیں نا، قرآن خوانی کر رہے ہیں تو قرآن ہی کی تلاوت کر رہے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت دعا نہیں ہے اور دعا بنا لی، دعا پڑھے گا، دعا ہی تو پڑھ رہے ہیں نا۔ بدعت نیک کاموں میں ہوتی ہے بھائیو، یاد رکھیے۔ حضرت سعید بن مسیب رحمہ اللہ مشہور تابعی، سید التابعین ہیں، صحابی کے بیٹے ہیں، انہوں نے ایک آدمی کو دیکھا کہ فجر کی، فرض کی نماز سے پہلے سنت پہ سنت پڑھے جا رہا ہے، خوب رکوع سجدہ کر رہا ہے۔ ایک مرتبہ سلام پھیرا تو اسے بلایا کہ کیا کر رہے ہو، کہ کون سی نماز پڑھ، کہا وقت ہے تو میں پڑھے جا رہا ہوں نوافل کے طور پہ، سنت کے طور پہ۔ کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے منع کیا ہے، تم یہ کام مت کرو، غلط ہے۔ حضرت سعید بن مسیب رحمہ اللہ نے کہا، اس آدمی نے کہا کہ آپ مجھے اس سے نماز پڑھنے سے منع کر رہے ہیں، ایعذبنی اللہ علی الصلاح، کیا اللہ تبارک و تعالی مجھے نماز پر عذاب دے گا، نماز پڑھنے پر گناہ دے گا، عذاب دے گا؟ سعید بن مسیب رحمہ اللہ نے فرمایا کہ نہیں، نماز پڑھنے پر نہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرنے پر تم کو عذاب دے گا۔ حضرت امام مالک رحمہ اللہ سے ایک شخص نے پوچھا کہ میں احرام کہاں سے باندھوں حج کے لیے، عمرے کے لیے، مدینہ سے پوچھا تھا تو مدینہ والوں کے لیے میقات ذوالحلیفہ ہے، جس کو ابھی ابیار علی کہتے ہیں، کہا ذوالحلیفہ سے، کہا اگر میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر اور آپ کے حجرے کے پاس سے، ممبر کے پاس سے احرام باندھ لوں تب؟ کہا نہیں، یہ ٹھیک نہیں ہے، کیونکہ میں ایسا عمل کرنے میں تمہارے بارے میں فتنے سے ڈرتا ہوں۔ کہا یہ تو میں خیر میں زیادتی کر رہا ہوں امام صاحب، یہ اس میں غلطی کیا ہے؟ کیا پیارا جواب دیا تھا امام مالک نے، یہ جواب لکھ لیجئے ذہن و دماغ پر نقش کر لیجئے۔ انہوں نے کہا، امام مالک رحمہ اللہ نے کہا کہ اس سے بڑھ کر فتنے کی بات کیا ہو سکتی ہے کہ تم ایک ایسا عمل کر رہے ہو جس کے بارے میں تم یہ گمان کر رہے ہو کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس فضیلت کو پانے سے قاصر تھے، تو نے پا لیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فضیلت اور یہ بھلائی نہیں معلوم پڑی، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ بڑا اچھا عمل کر رہا ہے، آپ نے ذوالحلیفہ سے احرام باندھنے کی تعلیم دی اور تو اس سے پہلے باندھنا چاہتا ہے، رسول کے عمل پر زیادتی کر رہا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا قرآن مجید میں، امام مالک نے قرآن کی آیت پڑھی سورہ نور کی، فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ، جو لوگ اللہ کے رسول کے حکم کی، سنت کی، حدیث کی مخالفت کرتے ہیں انہیں ڈرنا چاہیے کہ انہیں فتنہ آ پکڑے، اور یُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، یا دردناک عذاب آ پکڑے۔ میں ابھی اس آیت کی تشریح آگے کروں گا نقصانات کے بیان میں، یہ بدعت کے نقصانات کا حصہ۔ تو عبادات میں جو بدعات ہیں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے تقرب سے جو اعمال کیے جاتے ہیں، اس میں اگر کسی نے شریعت کی مثال، شریعت کی دلیل کے بغیر کوئی عمل کیا جس کی اصل شریعت میں موجود نہیں ہے، تو وہ عبادات میں بدعت ہوگی۔ اب عبادت کی بدعت کئی قسموں کی ہے، کچھ لوگوں نے 4 میں بانٹا، کچھ لوگوں نے 6 میں۔ ایک ایسی، ایک بدعت پر ایک قسم اس میں یہ ہے کہ ایسی عبادت کرنا جس عبادت کی اصل قرآن و حدیث اور شریعت میں موجود ہی نہ ہو۔
یعنی کوئی آدمی ایسی نماز پڑھے جو نماز ہے ہی نہیں، کوئی ایسا روزہ رکھے جو روزہ شریعت میں بتایا ہی نہیں گیا، کوئی عید ایسی منائے جو عید شریعت میں نہیں ہے، عید الاضحیٰ، عید الفطر اور ہفتے کی عید جمعہ، یہ تین عید ہے. اب میلاد کے نام پہ یا کسی نام پہ کوئی عید ایجاد کر رہا ہے تو وہ نصارہ کی مشابہت کر رہا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے نام پر، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت اور آپ کی تعلیم کی مخالفت کر رہا ہے. کوئی کتنا بھی دعویٰ کرے، بڑی بڑی باتیں کرے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے نہ صحابہ کرام کو اور نہ آپ نے یہ محبت کا معیار نہیں بتایا. اب کوئی عید اگر اللہ کے رسول نے نہیں بتائی ہے اور آپ منا رہے ہیں تو یہ بدعت کا ارتکاب کر رہے ہیں، کیونکہ آپ اس کو دین کا حصہ مان رہے ہیں. کوئی بھی عید اور کوئی بھی جشن کے طور پر اگر منایا جائے اور اس میں شرعی کچھ کام کیا جائے، محفلیں منعقد کی جائیں، عبادات کے خاص عمل کیے جائیں، بدعت ہے. یہ ایک قسم ہوئی. دوسری قسم یہ کہ شریعت میں عبادت تو موجود ہے لیکن اس عبادت کی کوئی ایسی صفت آپ اختیار کریں جو شریعت نے نہیں بتائی. جیسے ذکر و اذکار، قرآن و حدیث میں اس کی بڑی فضیلت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مختلف قسم کے موقعوں کے اذکار، صبح شام، سونے کے، کھانے کے بعد کے، پیشاب پکانے کے لیے، جانے کے لیے اور نکلنے کے لیے مختلف اذکار اور دعائیں موجود ہیں. اب اگر کوئی شخص کوئی نیا ذکر ایجاد کرتا ہے، وضو کا ہر عضو دھونے کے لیے یہ ذکر ہے، فلاں کام کے لیے یہ دعا ہے، تراوی کی چار رکعت کے بیچ میں تسبیح ہے، تراوی یہ ہے، کسی کتاب میں موجود نہیں ہے، میں اکثر کہتا ہوں کہ یہ میڈ ان انڈیا ہے، روزہ رکھنے کی نیت کا کوئی دلیل، کوئی الفاظ نہیں ہے، ہم نے دعا بنا لی، گڑھ لی. اسی طریقے سے ہمارے یہاں دیکھتے ہیں کہ بہت سارے لوگ حلقہ بنا کے مسجدوں میں اجتماعی طور پہ بلند آواز سے مختلف قسم کے اذکار کرتے ہیں، بلاؤں اور مصیبتوں کو ٹالنے کے لیے مختلف قسم کے اعمال کے، آیت کریمہ کا ورد کر لیجئے، فلاں عمل کر لیجئے. ان میں سے کوئی بھی عمل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے، صحابہ کرام سے ثابت نہیں ہے، بلکہ ان کا رد ثابت ہے. سنن دارمی اور دوسری کتابوں میں لمبی حدیث ہے، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ موجود ہے کہ مسجد میں کوفہ کے اندر کچھ لوگ نماز کے بعد ذکر و اذکار، سبحان اللہ، الحمدللہ اجتماعی آواز سے کہنے لگے. حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوسرے صحابی، انہوں نے اطلاع دی، آپ دوڑے بھاگے پہنچے اور کہا یہ کیا ایجاد کر لیا، ابھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ موجود ہیں، آپ کے کپڑے موجود ہیں، آپ کے برتن ابھی ٹوٹے نہیں ہیں، اور تم نے یہ نئی چیز ایجاد کر لی، کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ سے زیادہ فضیلت والے ہو گئے؟ انہوں نے کہا یا ابو عبد الرحمن ما اردنا الا الخیر. اے ابو عبد الرحمن، اے عبداللہ بن مسعود، ہم نے تو صرف بھلائی کا ارادہ کیا، نیت اچھی ہونے سے بدعت صحیح نہیں ہو جاتی، دماغ میں رکھ لیجئے. حضرت ابن مسعود نے جواب دیا کم من مرید للخیر لا یصیبہ، کہ کتنے ایسے ہیں جو بھلائی کے ارادہ تو کرتے ہیں، نیت تو رہتی ہے بھلائی کی، لیکن اس کو پاتے نہیں ہیں. میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ ایک قوم ایسی ہوگی کہ وہ دین پر بہت عمل کرنے کا دعویٰ تو کرے گی لیکن دین سے باہر ہو جائے گی. الفاظ میرے ہیں، میں اختصار کے لیے کہہ رہا ہوں، ان کا دین میں کوئی حصہ نہیں ہوگا. راوی کہتے ہیں کہ جن لوگوں کو عبداللہ ابن مسعود نے اس وقت مسجد میں سردنش کر کے مسجد سے باہر نکالا، ذکر و اذکار کرنے پر حضرت عبداللہ ابن مسعود کو اعتراض نہیں تھا، سبحان اللہ الحمدللہ کہنے کی بڑی فضیلت ہے، یہی وہ کہہ رہے تھے، لیکن جس طریقے پر کہہ رہے تھے وہ رسول اور صحابہ کے طریقے کے خلاف تھا، اس لیے بدعت تھا، دین میں نئی چیز تھی. اور اہل حق کی ایک پہچان یہ ہے میرے بھائیوں، اہل حق کی پہچان یہ ہے کہ وہ شریعت کے بگڑتے ہوئے چہرے کو برداشت نہیں کرتے، شرک اور بدعت سے سمجھوتا نہیں کرتے. اگر شرک اور بدعت پر خاموشی اختیار کر لیتے ہمارے اسلاف اور آج بھی علماء حق خاموشی اختیار کر لیں تو عوام کے لیے حق اور باطل میں تمیز کرنا مشکل ہو جائے گی. بدعت کا ایک یہ بہت بڑا نقصان ہے کہ اصلی شریعت اور نقلی شریعت میں عام آدمی کے لیے فرق کرنا مشکل ہو جاتا ہے. حضرت ابن مسعود نے ان کو مسجد سے نکالا. راوی کہتے ہیں کہ جن لوگوں کو نکالا تھا، عبداللہ ابن مسعود نے کہا تھا کہ مجھے ڈر ہے کہ تم انہیں لوگوں میں سے نہ ہو جاؤ، تو کہا ان میں سے اکثریت کو میں نے دیکھا کہ نہروان کی لڑائی میں جو خارجیوں نے حضرت علی کے مقابلے میں لڑی تھی اور حضرت علی نے ان کو شکست دی تھی، نہروان کے مقابلے میں ان میں سے اکثر لوگ حضرت علی کے مقابلے میں لڑ رہے تھے. سنن دارمی میں اور دوسری کتابوں میں تھوڑے الفاظ کے فرق سے یہ روایت تفصیل سے موجود ہے، آپ مطالعہ کر سکتے ہیں. تو میں یہ دوسری قسم بتا رہا تھا کہ شریعت میں کسی عبادت کی کوئی صفت نہیں ہے، عبادت ثابت ہے لیکن جس صفت پر ہم اور آپ کر رہے ہیں وہ صفت، جیسے ذکر و اذکار کی مخصوص شکل و صورت اختیار کر لی جائے. کہ مولوی صاحب نے بتایا، ہمارے ابن میری سمجھ میں نہیں آتا، پھونک جھاڑ کے لیے، دعا درود کے لیے مرد اور خواتین
کچھ علماء کے پاس کچھ پرائیویٹ میں جاتے ہیں تحفے طائف دے کے سوچتے ہیں کہ کچھ ایسا پرائیویٹ ذکر اذکار مجھے ملے جو دوسروں کو نہیں پتا. تلسماتی اثر اور انداز اثرات کے تحت ہم راتوں رات جو ہے ہمارے مسائل حل ہو جائیں, امیر بن جائیں, قرض ادا ہو جائے, بیماری دور ہو جائے, اولاد مل جائے اور نہ جانے کیا کیا ہو جائے. ایسا لگتا ہے کہ اللہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے دعا اور اذکار پر انہیں اطمینان ہے ہی نہیں, حالانکہ اس سے زیادہ بہتر اور پاورفل کوئی ہو ہی نہیں سکتا. رسول کی بتائی ہوئی دعا اور اذکار کو اگر آپ اہتمام کرتے ہیں تو دو فائدہ, ایک تو دعا بھی کر رہے ہیں, دوسرے اتباع سنت کا آپ کو اجر و ثواب ملے گا. یہ تو ایک نیا بنا, آپ ایسے بھی دیکھیے کہ ہمارے یہاں کتنی دعائیں ہیں. اگر بدعت میں بیان کروں تو میرا خیال ہے کہ اسی میں وقت چلا جائے گا. ایک لمبی فہرست علامہ البانی رحمہ اللہ نے بدعت کی انسائکلوپیڈیا بنائی ہے. ہمارے یہاں نماز دیکھیے, اذان دیکھیے, ابھی اذان سے پہلے درود چل رہا ہے, فجر کی نماز کے بعد جو ہے میں اسٹیج سے بول رہا ہوں, کسی کو برا لگے تو مجھے کہے, منتظمین کو نہ کہے, میرا کام ہے بتانا, میں اس کو حق مانتا ہوں اور میں سمجھتا ہوں کہ جن لوگوں کو برا لگ رہا ہے ان کے وہ غور کرے, میں ان کی بھلائی کے لیے بول رہا ہوں. فجر کی نماز کے بعد قرآن کی تلاوت کرنے کا طریقہ شریعت نے بتایا, سلف سے آج تک یہ چلا آ رہا تھا, ابھی کچھ دنوں سے ہمارے یہاں تیز تیز جو ہے نعت اور کیا کیا پڑھی جاتی, وہ اللہ کا ذکر کرنے والوں کو ذکر کرنے نہیں دیتے, قرآن کی تلاوت کرنے والوں کو تلاوت کرنے نہیں دیتے, مریضوں اور پریشان لوگوں کو تکلیف میں مبتلا کرتے ہیں. یہ سنت نہیں ہے, بدعت ہے. ہمارے یہاں ہر معاملے میں دیکھیے نماز شروعات ہو رہی ہے, نیت کرتا ہوں پیچھے اس امام کے فلاں فلاں فلاں, یہ کہاں سے لائے آپ؟ کسی کتاب میں آپ نہیں پائیں گے, حدیثوں میں, قرآن میں. پوچھئے اپنے علماء کرام سے, ادب و احترام کے ساتھ پوچھئے کہ نیت کا طریقہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا تھا اور ہم کیا کر رہے ہیں. جو دعا ہے نبی کی پڑھ رہے ہیں اس میں ہم کوئی تصفی نہیں ہے. اب ثنا پڑھتے ہیں تو اس میں الفاظ کا سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک, یہ اتنے الفاظ ہیں اور بھی دوسری ثنا کے صیغے اور کلمات ہیں. اس میں بڑھا دیا وجل ثنا ہوگا, الفاظ کا اضافہ کر دیا. روزہ افطار کے اللہم لک اسمت وعلی رزقک افطار تو اسی پر کلام تھا, اس میں اور زیادہ میڈ ان انڈیا کر کے بڑھا دیا. تو کچھ دعاؤں میں اضافہ ہو رہا ہے. جہاں پڑھنے کے لیے کہا گیا امام کے پیچھے نماز میں سورہ فاتحہ پڑھنی چاہیے دلائل سے ثابت ہے, اسے اختلافی مسئلہ بنا کے ترک کر دیا. مختلف موقعوں پر فاتحہ پڑھ رہے ہیں, میت کی تدفین کے بعد, اس کے فلاں دو دین کے بعد, دعاؤں کے بعد اجتماعی طور سے فاتحہ درود اور نہ جانے کیا کیا, ماتم کی مجلسیں منعقد ہو رہی ہے. تو دوسری بدعت کی ایک قسم ہے کہ صفات میں. تیسری چیز بدعت کی قسموں میں سے ایک ہے کہ عبادت میں زیادتی کی جائے. جو عبادت متعین ہے, جیسے میں نے ابھی بتایا کہ دعاؤں میں اضافہ کر دیا, کوئی آدمی اگر ظہر کی نماز پڑھ رہا ہے, سب کو پتا ہے کہ فرض چار رکعت ہے, اگر کوئی شخص چاہے کہ میں پانچ رکعت پڑھ لوں تو چلتے پھرتے کسی بھی آدمی سے پوچھئے کہ کیا یہ نماز ہوگی, میں سمجھتا ہوں ہر مسلمان کہے گا کہ نہیں ہو سکتی. کیوں نہیں ہو سکتی؟ اس لیے کہ شریعت نے چار بتائی ہے. بس ساری بدعت پر اسی کو قیاس کر کے سمجھ لیں, ہم ان سے بھی تو پوچھ سکتے ہیں نا, بھائی پانچ رکعت نماز پڑھ رہا ہوں تو ایک رکعت بڑھا کے اچھا ہی کام تو کر رہا ہوں, اس میں رکو ہی تو کر رہا ہوں, سجدہ ہی تو کر رہا ہوں. اگر ایک رکعت میں دو سجدہ ہے اور اللہ کو سجدہ بہت پسند ہے, میں تین چار سجدہ کر لوں تو چلے گا یا نہیں چلے گا؟ سجدہ بہت اچھی چیز ہے, لیکن مخالفت رسول کی بنیاد پر جب آپ نے تعداد بڑھائی تو آپ کا معاملہ رد ہو گیا. آپ نے تعداد بڑھا دی جو شریعت نے نہیں بتائی, اس کی مخالفت کی, سیرت النبی کی مخالفت کی آپ نے صلی اللہ علیہ وسلم. آپ نے جنس بدل دی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے شریعت میں بتایا قربانی کے یہ جانور ہے بہیمۃ الانعام, آپ بولیں گے گھوڑے کی قربانی کر لوں, اونٹ ہرن کی کر لوں اور فلاں جانور کی کر لوں, نہیں چلے گی. جنس بدل دی آپ نے. آپ نے کسی ایسے سبب سے نیکی کا کام کیا, عبادت ہے. اب فرض کیجئے کہ ہمارے یہاں مشہور ہے کہ 27 رجب کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج بھی, حالانکہ اس میں اختلاف ہے تاریخ میں, بڑا اختلاف ہے. صحابہ کرام اگر عمل کرتے تو ہم کو پتا رہتا, ایگزیکٹ پتا رہتا کہ کون سے دن کو وہ مناتے تھے, صحابہ مانتے ہی نہیں تھے. معراج کا واقعہ بہت عظیم الشان ہے, اس میں بڑی نشانی ہے, اس میں کوئی شک نہیں, ہم اس پر ایمان رکھتے ہیں. لیکن اس دن کو خاص کر کے کوئی نماز پڑھنا, روزہ رکھنا, یا رجب کے مہینے میں صلاۃ الرغائب اور رجبی جو موضوع اور جھوٹی حدیثوں کی بنیاد پر قائم کیا گیا ہے, ایسا عمل کرنا, یہ بغیر سبب کے سبب متعین کر لیا.
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی یہ شرائط ہے کہ آپ نے جو جنس بتائی اس جنس پر عمل کیا جائے، اس کو اختیار کیا جائے، جو سبب بتایا اس سبب کی بنیاد پر عمل کیا جائے، جو مقدار بتائی، جو جگہ بتائی، جو تعداد بتائی، جو کیفیت بتائی، جیسے نماز بتائی ویسے آپ پہلے سجدہ کریں بعد میں رکو کریں نہیں چلے گا، وضو کی ترتیب الٹ جائے نہیں چلے گا، جو کیفیت بتائی ہے رسول نے وہی کرنا پڑے گی۔ نویں تاریخ کو حاجی کو جو ہے عرفہ میں رہنا ہے، اب وہ سوچے وہاں بہت بھیڑ ہوتی ہے، نو ذوالقعدہ کو میں عرفہ میں چلا جاؤں گا یا دوسرے دن چلا جاؤں گا، نہیں چلے گا، دین آپ نے بدل دیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا نہیں چلے گا۔ اسی طریقے سے بدعت کی ایک قسم ہے کہ اس کا وقت جو مخصوص ہے، جو میں نے مثال دیا ابھی، کسی ایسے وقت کو، کسی عبادت کے لیے ایسے وقت کو متعین کر لینا جس کی تخصیص شریعت نے نہیں کی ہے۔ کسی عمل کے لیے شریعت نے کوئی خاص موقع نہیں بتایا، عمل ہے شریعت میں ثابت لیکن تخصیص آپ کر رہے ہیں، جیسے 15 شعبان کا روزہ اور رات کا نماز، نماز جائز ہے، نوافل آپ روز رات میں پڑھ سکتے ہیں، اس کی ترغیب ہے، روزہ آپ نفلی رکھ سکتے ہیں عام دنوں میں بھی، لیکن 1 تاریخ کو 15 شعبان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح سندوں سے اور ثابت نہیں ہے، آپ نے اس کو خاص کیا، مطلب شریعت میں آپ نے اضافہ کیا، اور ایسا ہر اضافہ، ایسی ہر بدعت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حرام فرمائی ہے۔ آپ ہر جمعہ کے خطبے میں کہتے تھے کل محدثۃ بدعۃ وکل بدعۃ ضلالۃ، ہر نئی چیز دین میں بدعت ہے، ہر بدعت گمراہی۔ بعض روایتوں میں اضافہ ہے صحیح مسلم میں ہے، دوسری روایتوں میں اضافہ ہے کہ ہر گمراہی جہنم میں لے جانے والی ہے۔ ایاکم ومحدثات الامور، تم نئے نئے امور سے بچتے رہنا، فان کل محدثۃ بدعۃ وکل بدعۃ ضلالۃ، نئے امور سے بچنا اس لیے کہ ہر بدعت گمراہی ہے اور ہر گمراہی جہنم میں لے جانے والی ہے، ہر بدعت، ہر نئی چیز بدعت ہے اور ہر بدعت گمراہی ہے۔ من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد، جس نے کوئی چیز ہمارے اس دین میں ایجاد کی جو اس میں سے نہیں ہے تو وہ رد ہے۔ اس اعتبار سے بدعت جتنی ہے سب حرام ہے، کوئی بدعت بدعت حسنہ نہیں ہے دین میں، اسٹیج سے کہہ رہا ہوں پوری ذمہ داری کے ساتھ، دین میں کوئی بدعت بدعت حسنہ نہیں ہے اگر دین سے متعلق ہے۔ اگر کوئی عمل ہے جیسے ہمارے یہاں لوگ کہتے ہیں کہ صحابہ کرام نے قرآن کو ترتیب کیا، اس کی اصل موجود تھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کو اور حدیثوں کو لکھوایا، صحابہ کرام لکھتے تھے لیکن اکٹھا نہیں تھا، اصل موجود ہے، تراویح کی اصل موجود ہے۔ اس قسم کی لولی لنگڑی دلیلوں کی وجہ سے دین اسلام کے صاف و شفاف چہرے کو داغدار کرنے کے لیے بدعت کے دروازے کھولے گئے کہ بدعت حسنہ ہے، کسی نے کہا کہ مستحب سمجھ کے کوئی عمل کیا تو وہ بدعت نہیں ہوگی، جی ہاں مستحب بھی دین کا حصہ ہے اس لیے کہ مستحب پہ اجر ملتا ہے، لہذا مستحب سمجھ کے بھی اگر کوئی دین میں نیا کام کرتا ہے تو وہ بدعت کہلائے گی۔ یہ بدعت سے متعلق چند باتیں، میرا وقت کم بچا ہے، اس کا دوسرا پہلو بدعت کی میں نے تعریف یا تھوڑی سی وضاحت اس لیے کی ہے تاکہ اس موضوع کو اگرچہ آپ لوگ سنتے رہتے ہیں لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس کی سنگینی کا احساس لوگوں کو نہیں ہوتا۔ بدعت کے سارے نقصانات تو میں شاید گنوا نہ سکوں، بہت کم وقت ہے بچا ہے، بدعت کی سنگینی، اس کا نقصان جاننے کے لیے 2-3 پوائنٹس۔ سب سے پہلی بات کہ بدعت دراصل شریعت سازی ہے، شریعت بنانا، قانون بنانا یہ اللہ کا حق ہے، اللہ لہ الخلق والامر، اللہ ہی کی تمام مخلوق ہے اور حکم بھی اسی کا چلے گا، لہذا اگر کوئی شخص کوئی عمل کر رہا ہے، اس کو میں ایسے بتاتا ہوں، ایسے سوچئے سمجھیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے نبی بنا کر بھیجا، سچے رسول ہیں آپ، آپ کے لیے دلیلیں ہیں، اگر کوئی شخص جو نبی نہیں ہے یہ دعویٰ کرے کہ میں نبی ہوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے مبعوث فرمایا، سچا نبی بنایا، ہم آپ پر ایمان رکھتے ہیں دلائل کی بنیاد پر کہ آپ سچے رسول ہیں، برحق ہیں، تو آپ رسول ہیں اللہ کے، یہ ایمان کا حصہ ہے، اور آپ کی طرف اللہ نے وحی کی، قرآن نازل کیا، شریعت اتاری، وحی مطلوع اور وحی غیر مطلوع آپ پر نازل کی۔ اب اگر کوئی شخص دعویٰ کرے کہ میں رسول ہوں، نبی ہوں، جبکہ وہ نبی نہیں ہے، ہمارا اس کے ساتھ معاملہ کیا ہوگا، یا وہ کتنا سنگین مجرم ہوگا جو اپنے آپ کو اللہ کا نبی کہے اور وہ نبی ہے نہیں، اس سے بڑا جھوٹ نہیں ہو سکتا کہ اپنے آپ کو اللہ کا نمائندہ کر رہا ہے، کہہ رہا ہے، جبکہ اللہ نے اس کو نمائندہ بنایا نہیں۔ اب وہ جو بات کہے گا وہ یہ کہہ رہا ہے کہ میں جو بات کہہ رہا ہوں وہ شریعت ہے۔ تو جس طریقے سے اللہ نے کسی کو نبی نہیں بنایا اور وہ نبوت کا دعویٰ کر رہا ہے کہ میری طرف وحی ہوتی ہے، جتنا سنگین گناہ وہ ہے، ایسے ہی علی حسب المراتب
شریعت کے مقابلے میں شریعت بنانا دراصل اللہ کی وحی کو یا اللہ کی شریعت اور قانون کو اپنے ہاتھ میں لینے کے مترادف ہے۔ وہاں رسالت کا دعویٰ ہے، یہاں شریعت کا دعویٰ ہے۔ قرآن اور سنت جو ہم مانتے ہیں، آپ اور ہم جس دین کو دین مانتے ہیں، اس دین کی بنیاد ہے قرآن اور حدیث۔ یہ قرآن اور حدیث دونوں آسمان سے نازل ہوئے ہیں، اسی کی بنیاد پر ہماری شریعت قائم ہے۔ اگر ہم پیشاب پخانے کے آداب بھی سیکھتے ہیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے پر۔ اب اگر کوئی شخص ایسی کوئی بات کہتا ہے جو قرآن اور حدیث میں نہیں ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں بتائی، آپ کی سیرت طیبہ میں کہیں اس کا پتہ ٹھکانہ موجود نہیں ہے، تو وہ ایسی چیز کو اللہ کی شریعت کہہ رہا ہے جو شریعت ہے ہی نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کی سرزنش کی۔ ام لہم شرکاء شرعوا لہم من الدین ما لم یأذن به اللہ، کیا ان کے کچھ شرکا ہیں جنہوں نے ان کے لیے دین ایسا ایسا دین بنا دیا، ایسی شریعت بنا دی، قانون بنا دیا، جس کی اللہ نے ان کو اجازت نہیں دی۔ اس کی اور بھی آیتیں ہیں لیکن وقت نہیں ہے۔ اتخذوا احبارہم ورہبانہم اربابا من دون اللہ کی تفسیر آپ پڑھتے ہیں کہ یہود و نصارہ نے اپنے علماء اور مشائخ کو اللہ کے چھوڑ کر رب بنایا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تفسیر میں حضرت حاتم بن طائی کو بتایا تھا کہ تمہارے علماء اور مشائخ تم کو جو کہتے تھے کہ یہ حلال ہے یہ حرام ہے تم مان لیتے تھے، اللہ کی شریعت کے برخلاف اسے مانتے تھے، یہی ان کو رب بنانا ہے۔ اگر کوئی شخص کسی عالم، کسی مفتی، کسی بزرگ، کسی پیر، کسی صاحب افتا، صاحب بیعت کو اگر ایسا مانتا ہے، بیعت آج جو چلتی ہے یہ بھی بدعت ہے بھائیو ہمارے یہاں، اس کا موقع نہیں ہے۔ اگر کوئی ایسا شخص کسی کو مانتا ہے کہ یہ جو کہہ رہے ہیں وہ شریعت ہے، انہوں نے جس کو حلال کہا حلال، انہوں نے جس کو حرام کہا حرام، یہ انتہائی سنگین قسم کی بدعت ہے، شرک ہے، یہ مشرکانہ بدعت ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بدعت کا اختیار کرنا اللہ تبارک و تعالیٰ پر بغیر علم کے بات کہنا ہے، شریعت سازی ہے، رسول کے سامنے دین بنانا ہے۔ میرے بھائیو، اس اعتبار سے اگر صرف یہاں رک کر میں کہوں کہ بدعت ایک ایسی گندی اور بری چیز ہے، خطرناک چیز ہے، جو دنیا اور آخرت کی تمام بھلائیوں سے انسان کو محروم کر دیتی ہے، کیونکہ یہ شرک ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو انتہائی ناپسندیدہ ہے، شیطان اور ابلیس کو پسند ہے، دنیا اور آخرت کی تمام بھلائیوں سے محروم کرتی ہے۔ آج مسلمانوں کے حالات موجودہ دور سے جوڑ کے دیکھیے۔ اس موضوع پر جب گفتگو ہوتی ہے تو ہمارے بہت سے لوگ سمجھتے ہیں کہ موجودہ حالات سے ہٹ کر، یہ ہمارے موجودہ حالات کی سب سے زیادہ اہم چیزیں ہیں جس پر میں گفتگو کر رہا ہوں، سیرت، توحید، بدعت، سنت، کیونکہ اس سے بچنے میں ہماری عافیت ہے، اللہ کی رحمت کی گارنٹی ہے۔ جہاں مسلمان مارے پیٹے جا رہے ہیں اس کی ایک بہت بڑی وجہ شرک اور بدعت ہے، یہ میں نہیں کہتا، کتاب و سنت کی بے شمار دلیلیں کہتی ہیں، جیسا کہ میں ابھی آگے بتا رہا ہوں۔ دوسرا کہ شرک بدعت جو ہے یہ شرک کا، کفر کا پیامبر ہے، شرک کا دروازہ ہے، اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت ہے، اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت ہے۔ میں نے ابھی آیت پڑھی تھی، فلیحذر الذین یخالفون عن امره ان تصیبهم فتنہ او یصیبهم عذاب علیم، اس کی تفسیر میں امام مالک وغیرہ کا قول بھی پیش کیا کہ جو لوگ رسول کے حکم کی مخالفت کرتے ہیں انہیں فتنے سے ڈرنا چاہیے۔ فتنے کا مطلب کیا ہے؟ حضرت امام احمد بن حنبل یہاں تشریح کرتے ہیں کہ فتنے سے مراد یہاں شرک ہے، جو سنت کی مخالفت کرے گا وہ بالآخر شرک میں پڑ جائے گا۔ آپ دیکھیے، سنت کی مخالفت، حدیثوں کا انکار کرنے والے کہیں نہ کہیں شرک میں ملوث نظر آئیں گے۔ حضرت ابن مسعود کا جو واقعہ بتایا، اس میں بھی بتایا کہ یہ لوگ بدعت کر رہے تھے، بعد میں جو ہے خارجیت اختیار کر لی، جو دین سے باہر نکل جانے والا راستہ ہے۔ تو فتنے کا کی تشریح امام احمد بن حنبل نے شرک سے کی، اور قرآن میں کئی جگہ فتنہ شرک کے معنی میں استعمال ہوا ہے۔ علامہ ابن کثیر نے مختلف مفسرین کے اقوال کی روشنی میں فتنے کی تشریح کی کہ دنیا کا عذاب، دنیا کی مصیبتیں، جو لوگ رسول کی سنت کی حکم کی مخالفت کرتے ہیں، بدعات کو اختیار کرتے ہیں، اللہ کا یہ نقصان اور بدعت کا ایک سب سے بڑا نقصان آج مسلمانوں کے پورے حالات صرف اس ایک آیت کے آئینے میں دیکھ لیجیے۔ رسول کی مخالفت جو لوگ کرتے ہیں انہیں فتنے سے ڈرنا چاہیے۔ حضرت ابن عباس نے کہا تھا اپنے شاگرد کو، عروہ کو، جب انہوں نے کہا کہ آپ حج تمتع کی اجازت دیتے ہیں، ابو بکر عمر تو منع کرتے تھے، تو انہوں نے کہا یا عریہ، عروہ کو عریہ کہا غصے کی وجہ سے، عریہ میں تجھ سے یہ کہتا ہوں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا اور تو کہتا ہے ابو بکر عمر نے فرمایا، یوشکو ان تنزل علیکم حجارت من السماء، قریب ہے کہ آسمان سے تم پر پتھر کی بارش ہو، اقول قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وتقولون قال ابو بکر عمر، قریب ہے کہ آسمان سے پتھروں کی بارش ہو عذاب آئے، میں کہتا ہوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اور تم کہتے ہو کیا اللہ اور اس کے ابو بکر عمر نے فرمایا۔ ابو بکر عمر کون ہے؟
اللہ کے رسول نے کہا میرے بعد میرے خلفائے راشدین کی اتباع کرنا، لیکن رسول کی مخالفت میں اگر ان کی بات نہیں مانے تو صحابی رسول کہہ رہے ہیں، کوئی آج کا مولوی نہیں کہہ رہا ہے، حضرت ابن عباس کہہ رہے ہیں ترجمان القرآن کہ آسمان سے پتھر کی بارش ہو سکتی ہے۔ آج مسلمانوں پہ کتنی بارشیں ہو رہی ہیں، پتھروں کی، سازشوں کی، ہتھیاروں کی، بموں کی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ وعید سن لے، جو رسول کے حکم کی مخالفت کرتے ہیں انہیں ڈرنا چاہیے فتنے سے، اور یصیبہم عذاب علیم، یا انہیں دردناک عذاب گھیر لے گا۔ دنیا میں فتنے آئیں گے، عذاب آئیں گے، مصیبتیں آئیں گی، پریشانی آئیں گے، دشمن مسلط ہوگا، دعائیں قبول نہیں ہوگی، آخرت میں دردناک عذاب ہوگا۔ بدعت کا یہ ایک نقصان، صرف یہ ایک نقصان کافی تھا۔ بدعت اللہ کے غضب کو دعوت دیتی ہے اور دنیا میں ذلیل ہونے کا سبب بنتی ہے۔ میں نے آیت پڑھی تھی حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعے میں جو ذکر ہے کہ ان الذین اتخذوا العجل سینالہم غضب من ربہم، کہ جن لوگوں نے بچھڑے کی پوجا اختیار کی، بچھڑے کو بنا کر سامری کے اس کی پوجا کی تھی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ عنقریب انہیں ان کے پروردگار کی جانب سے غضب اور ناراضگی لاحق ہوگی۔ وذلت فی الحیات الدنیا، اور دنیا کی زندگی میں ان کو ذلت کی پھٹکار پڑے گی ان پر۔ وکذلک نجزی المفترین، اور افتراء پردازی، اللہ پر جھوٹ باندھنے والوں کو ہم ایسے ہی بدلا دیتے ہیں۔ علامہ ابن کثیر کی تفسیر، ابن کثیر گھروں میں ہوگی یا مسجدوں میں ہوگی، آپ اٹھا کے دیکھیے اس آیت کی تفسیر، سورہ آراف کی 152 نمبر کی آیت ہے۔ اس کی تفسیر میں حضرت علامہ ابن کثیر نے سلف کے مختلف اقوال نقل کیے، خود انہوں نے کہا کہ یہ جو وعید اس آیت میں بیان کی گئی ہے دنیا کے ہر بدعتی کے لیے ہے، یہ ہر بدعتی کے لیے۔ اس سے یہ بھی پتا چلا کہ بدعت کہنا افتراء پردازی ہے، اللہ پر جھوٹ باندھنا، یہ حلال ہے یہ حرام ہے، اپنے من سے کہہ دیا، آپ نے بدعت اختیار کی، اللہ پر افتراء باندھا، یہ چھوٹا موٹا گناہ نہیں ہے، اکبر القبائر میں سے ہے۔ جو اللہ کی شریعت نہیں ہے آپ اللہ کی شریعت بنا رہے ہو۔ صحابہ کرام کا مزاج یہ تھا، عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں کوئی مجھ سے حلال حرام پوچھتا تھا تو میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے تھے، اس لیے کہ میں ڈرتا تھا کہ اللہ کے دین کے سلسلے میں اپنی طرف سے کوئی بات کہہ دوں اور وہ غلط ہو جائے تو اللہ کے دین کی غلط نمائندگی ہو جائے گی، اللہ کو کیا جواب دوں گا۔ صحابہ کرام ڈرتے تھے حلال حرام کہنے سے احتیاطاً، خوف اور اللہ کے ڈر کی بنیاد پر۔ تو جن لوگوں نے بچھڑے کی پوجا کی ان کے بارے میں اللہ نے فرمایا کہ ان کو غضب لاحق ہوگا۔ علامہ ابن کثیر کہتے ہیں کہ ان کو غضب لاحق ہوا اور اللہ نے اس وقت تک معاف نہیں کیا جب تک انہوں نے آپس میں ایک دوسرے کو قتل نہیں کیا، جس کا تذکرہ سورہ بقرہ میں ہے، فتوبوا الی بارئکم فاقتلوا انفسکم، کہ اپنے پروردگار کی طرف، اپنے رب کی طرف جو ہے توبہ کرو، پلٹو اور اپنے آپ کو قتل کرو۔ ایک دوسرے کو قتل کیا ان لوگوں نے، تب معاف کیا اللہ نے، تو یہ غضب نازل ہوا اور ذلت، تو ان پر دنیا میں ذلت اور پستی کی پھٹکار پڑی اور راندے گئے۔ علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ نے کئی قول نقل کیے، ابو قلابہ کی روایت سے، ابو قلابہ کا قول نقل کرتے ہیں کہ انہوں نے یہ آیت پڑھی، وَقَذَلِكَ نَجْزِي الْمُفْتَرِينَ، ہم افتراء پردازی کرنے والوں، اللہ پر جھوٹ ماننے والوں کو ایسے ہی بدلہ دیتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا وَاللَّهِ لِكُلِّ مُفْتَرِينَ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ، اللہ کی قسم یہ قیامت تک ہر جھوٹ باندھنے والے کے لیے یہ وعید ہے، یہ جو اس آیت میں بیان کی گئی ہے۔ اور سفیان ابن عیینہ مشہور تابعی ہے، امام حدیث امام ہے، وہ کہتے ہیں کل صاحب بدعت ذلیل، ہر بدعت کرنے والا ذلیل ہوتا ہے، دکھانے میں وہ کتنا بھی بڑا نظر آئے لیکن بالآخر یا حقیقت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے مقدر میں ذلت لکھی ہے۔ جن لوگوں نے بچھڑے کی پوجا کی تھی، بدعت اختیار کی تھی، بدعت شرکیہ اعتقادیہ اختیار کی تھی، قرآن کی اس آیت میں اللہ نے فرمایا کہ ان کو اللہ کا غضب ان پر لاحق ہوگا اور ذلیل ہوں گے دنیا کی زندگی میں، بدعتی ذلیل ہوتا ہے، یہ سفیان ابن عیینہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں۔ اسی طریقے سے بدعت کے نقصانات میں ایک بڑا نقصان یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بدعتی کی توبہ کو روک لیتا ہے۔ اب ہم اس کو کہیں کہ قبول نہیں کرتا، یا یہ کہیں کہ اسے توبہ کی توفیق ہی نہیں ملتی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، ابن ابو عاصم رحمہ اللہ نے اور امام طبرانی نے اسے نقل کیا، علامہ البانی نے اسے حسن درجے کی روایت کہا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت انس سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں ان اللہ احتجز التوبۃ عن کل صاحب کل بدعۃ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر بدعتی کی توبہ کو روک لیا ہے، اس کی توبہ قبول نہیں ہوتی۔ امام حسن بصری رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ وہ توبہ کرتا ہی نہیں، اور بدعتی آدمی ہے چاہے نماز پڑھے، روزہ رکھے، حج کرے، عمرہ کرے، صدقہ و خیرات کرے، کوئی بھی عمل اللہ کے یہاں قبول نہیں ہوتا۔
اور اگر اعتقادی بدعت ہے تو سارے عمل برباد، جیسا کہ میں نے ابھی بیان کیا تھا، یہ اس بدعت کے نقصانات میں شامل ہے۔ اور یہاں میں جو بیان کر رہا ہوں ایک بہت بڑا نقصان ہے کہ اسے توبہ کی توفیق نہیں ملتی، توبہ کا دروازہ اس کے لیے بند ہوتا ہے یا رکاوٹ بن جاتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، ان اللہ احتجز التوبہ عن صاحب کل، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر بدعتی کے سے توبہ کو روک دیا ہے۔ امام سفیان کہتے ہیں کہ البدعۃ احب کیا ہے، احب الی ابلیس من المعاصی، کہ بدعت کا جرم جو ہے ابلیس کے نزدیک دوسرے گناہوں کے مقابلے میں زیادہ پسندیدہ ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ فَإِنَّ الْبِدْعَةَ فَإِنَّ الْمَعَاصِي يُطَابُ مِنْهَا، اس لیے کہ دوسرے گناہ، ایک آدمی چوری کر رہا ہے، جھوٹ بول رہا ہے، دھوکہ دہی کر رہا ہے، زناکاری، بدکاری یا فحاشی میں مبتلا ہے، ایسا گناہ کرنے کے باوجود اس کے دل میں یہ احساس رہے گا کہ میں گناہ کر رہا ہوں، اس لیے احساس گناہ کی وجہ سے امید ہے کہ وہ توبہ کر لے، اسے شرمندگی ہو، نادم ہو اور اللہ کی طرف پلٹے، سچے دل سے توبہ کر لے۔ لیکن بدعت کرنے والا جب بدعت کرتا ہے، فَإِنَّ الْبِدْعَةَ لَا يُتَابُ مِنْهَا، اس لیے کہ بدعت سے توبہ قبول نہیں، توبہ نہیں کی جاتی، اس لیے کہ آدمی بدعت کرنے والا یہ سمجھتا ہے کہ میں نیک کام کر رہا ہوں۔ بدعت نیکی کے پیرائے میں آتی ہے جو گناہ کی شکل ہے، اصل میں گناہ ہے لیکن آدمی اسے نیکی سمجھتا ہے، بیماری ہے لیکن صحت کی علامت سمجھتا ہے۔ علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے کیا پیاری بات کہی کہ بدعت کی مثال کھانے کی طرح ہے، سڑے ہوئے کھانے کی۔ ایک آدمی کو بھوک لگی ہے، کھانا اچھا اسے نہ ملے، سڑا ہوا کھانا اسے ملتا ہے، اب وہ سڑا کھانا پیٹ بھر کے کھا لے رہا ہے مجبوراً یا رغبت سے تو نہیں کھائے گا، کھا لیا اس نے۔ اب جب پیٹ بھر گیا، اب اس کے سڑا ہوا یا خراب کھانا کھانے کے بعد اچھا اور لذیذ مرغوب کھانا، غذا اس کے سامنے لائی جائے جو اسے بڑی پسند بھی ہے، مرغوب بھی ہے، تازی ہے، لیکن چونکہ اس نے خراب کھانے سے اپنا پیٹ بھر لیا ہے، اب اچھے کھانے کی رغبت اور شوق نہیں رہے گا، دل ہی نہیں چاہے گا کھانے کا، اور زبردستی کھائے تو اور نقصان ہوگا۔ ٹھیک ایسا ہی معاملہ نیکیوں اور برائیوں کا ہے۔ اگر ایک آدمی بدعت کرنے کا خوگر ہو جائے، بدعت میں مشغول رہے، تو اسے سنت پر عمل کرنے کی تڑپ نہیں رہتی، اس کے اندر جو نیکی کا جذبہ ہے، اللہ کی اطاعت و فرما برداری، اجر و ثواب کے حصول کا جو جذبہ ہے، اس نے بدعت کے عمل کو اختیار کر کے اس جذبے کو تسکین دے دی، پیٹ بھر لیا، بدعت پر عمل کر کے پیٹ بھر لیا، اب سنت پر عمل کرنے کی اس کی خواہش نہیں رہے گی۔ بہت سے سلف کا یہ قول ہے کہ جب کوئی آدمی بدعت اختیار کرتا ہے تو سنتوں سے دور ہو جاتا ہے، سنت کا دشمن بن جاتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کے دعوے کے باوجود رسول کا مخالف ہوتا ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان پر غور کریں اور یہ دیکھیں کہ بدعت ایک تیسرا، ایک اور نقصان کہ بدعت سے آدمی توبہ نہیں کرتا، ابلیس کو پسندیدہ ہے اس، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو، حضرت ابن عباس کہتے ہیں کہ ابغض الاشیاء الی اللہ البدع، اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ ناپسندیدہ چیزوں میں سے بدعتیں ہیں۔ بدعت کی ایک نقصان، خرابی کھلی ہوئی یہ ہے کہ یہ گمراہی ہے، ہدایت کی ضد ہے۔ قرآن نازل ہوا ہماری ہدایت کے لیے، سیدھا راستہ بتانے کے لیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں ہدایت دینے کے لیے آئے، سیدھا راستہ جہنم کے راستوں سے بچا کر ہدایت کے راستے پر لگانے کے لیے، صراط مستقیم پر گامزن کرنے کے لیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صاف ارشادات، کل بدعۃ ضلالہ، ابھی میں نے بیان کیا، حضرت ابن عمر کہتے ہیں کہ کل بدعۃ ضلالہ وان رآہ الناس حسنہ، کہ ہر بدعت گمراہی ہے چاہے لوگ اسے حسنہ اچھی سمجھیں، بدعت حسنہ سمجھیں، ہر بدعت گمراہی ہے۔ جس کو حسنہ کہا جاتا ہے، اگر وہ دین میں بدعت ہے تو وہ گمراہی ہے۔ اب بتائیے، صرف دوسرے نقصانات سے قطع نظر، ہم شریعت پہ عمل کیوں کرتے ہیں؟ دین کا کوئی کام کرنے کے لیے وقت لگانا، محنت کرنا، پیسہ لگانا، محنت اور بہت ساری چیزیں جو ہم صرف کرتے ہیں، کس جذبے کے تحت؟ کہ اس کا اجر و ثواب ملے۔ بدعتی کا یہ مسئلہ ہے، حضرت امام حسن بصری رحمہ اللہ اور دوسرے سلف کہتے ہیں کہ وہ اس کا مسئلہ یہ ہے کہ جتنی محنت کرتا جاتا ہے اپنی بدعت میں، اتنا اللہ سے قریب ہونے کی بجائے دور ہوتا جاتا ہے، کیونکہ یہ گمراہی ہے۔ اور جو سنت کی مخالفت کر کے کوئی عمل کر رہا ہے، کتنی بھی محنت کرے، کتنا بھی خرچ کرے، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں قابل قبول نہیں ہو سکتا۔ بدعتی کا دنیا میں یہ معاملہ ہوگا اور آخرت میں، اللہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو ہے تفسیر بیان کی، یوم تبیض وجوہ و تسود وجوہ،
اس دن کچھ چہرے روشن ہوں گے، سفید اور چمکدار ہوں گے، اور کچھ چہرے ایسے ہوں گے کہ ان پر سیاہی اور کالک پڑی ہوئی ہوگی، سیاہی چھائی ہوگی۔ حضرت ابن عباس نے اس کی تفسیر کرتے ہوئے کہا، یوم تبیض وجوہ، جو چہرے روشن ہوں گے وہ اہل سنت والجماعت اور اہل علم کے ہوں گے۔ اہل علم سے مراد قرآن و حدیث کو جاننے والے، فلاں اور فلاں کی بات کو نہیں، قرآن و حدیث کو پڑھنے پڑھانے والے، اہل سنت والجماعت یعنی سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حقیقت میں ماننے والے، آپ سے محبت اور اتباع کرنے والے، آپ کے حقوق کو ادا کرنے والے، وہ اہل السنہ والجماعت۔ محترم حضرین، میں عرض کر رہا تھا کہ قیامت کے دن بدعت کی نحوست سے اہل بدعت کے چہرے سیاہ ہوں گے، اور وہ وضو کی علامات کو لے کر حوض کوثر پر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک سے جب جام کوثر پینے کے لیے آگے بڑھیں گے تو انہیں فرشتوں کی طرف سے کھدیڑ دیا جائے گا، روک دیا جائے گا۔ اعضائے وضو کی علامتیں دیکھ کر جب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں گے کہ انہیں چھوڑا جائے، یہ تو میری امت کے لوگ ہیں، میرے ساتھی ہیں، تو اللہ فرشتوں کی طرف سے جواب بھی دیا جائے گا، انکا لا تدری ما احدثوا بعدک، آپ نہیں جانتے کہ انہوں نے آپ کے بعد کیا ایجاد کر لیا، یعنی دین میں نئی چیزیں پیدا کر لی، تبدیلیاں کر لی اور بدعت اختیار کی۔ لہذا بدعتی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوض کوثر سے جام کوثر پینے سے محروم ہو جائے گا۔ یہ ایک نقصان۔ وقت کم ہے اور مجھ سے میرے بعد کے مقررین تشریف فرما ہے، میں خود ان کو چننا چاہوں گا، لہذا میں ایک آخری اہم ترین بدعت کا نقصان جس کے اثرات سے پوری امت آج جھونج رہی ہے اور اس کی مصیبت سے دوچار ہے، اس کا تذکرہ کرنا چاہوں گا۔ میں نے قرآن کی آیت پڑھی تھی شروع میں، وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ، جناب محمد حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، سنن وغیرہ میں یہ روایت صحیح سند سے ثابت ہے، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سیدھا خط زمین پر کھینچا۔ آپ کے بتانے کا کتنا سادہ، فطری اور انداز اچھا طریقہ تھا تعلیم کا، ایک خط کھینچا اور کہا ان ھذا صراطی مستقیماً، یہ اللہ تعالیٰ کا سیدھا راستہ ہے، وہ خط عن یمینہ خطوطاً وعن شمالہ خطوطاً، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خط کے اس لکیر کے دائیں اور بائیں دوسری کچھ لکیریں کھینچی اور کہا کہ ھذہ سبل، یہ مختلف راستے ہیں جو صراط مستقیم سے بھٹکانے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا، فرمایا وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ، یہ میرا سیدھا راستہ ہے، اس کی اتباع کرو، وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ، کہ تم دوسرے راستوں کی، اس صراط مستقیم سے ہٹ کر دوسرے راستوں کی پیروی نہ کرو، ورنہ وہ تم کو صراط مستقیم سے، اللہ اور رسول کے راستے سے جدا کر دیں گے، ہٹا دیں گے۔ حضرت ابن مسعود نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جو صراط مستقیم ہے، یہ سنت کا طریقہ ہے، اہل سنت کا طریقہ ہے، اور جو دوسرے راستے ہیں یہ اہل بدعت اور اہل احوا کا، خواہش پرستوں کا طریقہ ہے۔ ان الذین فرقوا دینہم وکانوا شیعا لست منہم فی شیء، جنہوں نے دین کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے اور گروہ میں تبدیل ہو گئے، آپ کا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے، آپ کے طریقے پہ نہیں ہے اور آپ ان کے منہج پر نہیں ہیں۔ یہ وعید آپ اہل تفسیر صحابہ اور تابعین کی اٹھا کر دیکھیے، مفسرین کی تفسیر، وہ کہتے ہیں کہ دین میں تفرقہ کرنے والے جو لوگ ہیں وہ بدعتی ہیں، اہل احوا ہیں۔ اس سے پتہ یہ چلا کہ بدعت کا ایک انتہائی سنگین نقصان یہ ہے کہ امت واحدہ کو گروہوں اور فرقوں میں تقسیم کرتی ہے۔ میں بدعت کا ذکر کر رہا ہوں، جماعت اہل حدیث بدعت اور خرافات اور شرکیات کا رد کرتی ہے، تو ہمارے ہاں کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ دیکھیے اختلافی مسئلہ چھیڑ رہے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ جو شرکیات اور بدعات پائی جاتی ہیں امت میں، وہی اختلاف کا اصل سبب ہے۔ اگر امت کے اندر اتحاد و اتفاق قائم کرنا چاہتے ہیں تو ان بدعات اور خرافات کا خاتمہ کرنا ہوگا، اور اگر امت قرآن و سنت کو اختیار کر لے تو خود بخود اتحاد و اتفاق ہو جائے گا۔ اب جب فرقہ بندی وجود میں آتی ہے تو اس سے کیا کیا نقصانات ہوتے ہیں، پوری اسلامی تاریخ گواہ ہے۔ حدیثیں گھڑی گئی ایک دوسرے کا رد کرنے کے لیے، ایک دوسرے پر حملے کیے گئے، اخوت ایمانی رد ہو گئی۔ آج بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ مسلمانوں میں کس طرح جھگڑے ہوتے ہیں، مسجدیں توڑی جاتی ہیں، ایک دوسرے کے خلاف جھوٹی کمپلینس ہوتی ہیں، الزام لگائے جاتے ہیں، مختلف قسم کی حرکتیں کی جاتی ہیں، بڑے بڑے خرچ کیے جاتے ہیں، اپنی صلاحیت اللہ کے دین کی دعوت میں لگانے کی بجائے آپس میں ایک دوسرے کے سر بٹول پر صرف کی جاتی ہے۔
یہ بدعت کے نقصانات ہیں. اور اس بدعت ان بدعات کی بنیاد پر جس مسلک کے اور گروہ کے لوگوں نے جن بدعات کو اپنی پہچان اور شناخت بنا لیا، اپنے دین کی بنیادی پہچان بنا لیا، شعار بنا لیا، اب وہ اسی کی بنیاد پر دوستی اور دشمنی کرتے ہیں. یعنی اسلام میں ولا اور برا، دوستی اور دشمنی کی جو بنیاد ہے، کسی سے کیوں جڑنا چاہیے، کیوں کٹنا چاہیے، اللہ کے لیے دوستی اور اللہ کے لیے دشمنی، یہ پیمانہ بدل گیا. اب ہمارے گروہ اور بدعت کو قبول کرنے والا ہمارا بھائی ہے، اور کوئی کتنا بھی سچا مسلمان ہے، قرآن و حدیث کی دعوت دے رہا ہے، آپ کو بدعت سے روکنے کی کوشش کر رہا ہے، تو اسے دشمن سمجھ لیا، اسے مخالف سمجھ لیا. یہی چیز امر معروف اور منکر میں ہو گئی کہ بدعت سے معروف اور منکر، جیسے ولا اور برا کے پیمانے، رشتے دوستی اور دشمنی کے پیمانے بگڑ گئے، نیکی اور برائی کے پیمانے میں بگڑ گئے. جو معروف تھا، جو نیکی تھی، وہ برائی بن گئی. اب آپ کسی بدعتی سے کہیں کہ بھائی یہ بدعت ہے، یہ طریقہ صحیح نہیں ہے، سنت یہ ہے، تو آپ کی بتائی ہوئی سنت کو وہ قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. معروف ان کے نزدیک منکر بن گیا، اور منکر معروف بن گیا. اس سے کتنے بڑے نقصانات ہوئے. میں ایک بدعت کا ذکر کروں گا جاتے جاتے، جو بہت اہم تھی اور اس کے لیے کچھ وقت درکار تھا، لیکن بہت ہی اختصار کے ساتھ. یہ ایک بدعت ہے جو آج کے دور میں بہت مسلمانوں کے لیے بدنامی کا، اختلاف کا، اور مختلف قسم کے مصائب کا سبب بن رہی ہے. وہ ہے خوارج کی ایجاد کردہ بدعت، فتنہ تکفیر. تکفیر یعنی کافر قرار دینا. یہاں مراد ہے کہ ناحق کسی مسلمان کو، ناحق کہہ رہا ہوں، کسی مسلمان کو ناحق کافر قرار دے دینا. علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ، خطیب بغدادی رحمہ اللہ، اور دوسرے بہت سارے علماء سلف یہ کہتے ہیں کہ تکفیر کی بدعت، کافر قرار دینے، مسلمان کو کافر قرار دینے کی بدعت، اسلام کی تاریخ میں اجتماعی طور کی سب سے پہلی بدعت ہے جسے خوارج نے ایجاد کیا. خوارج کے بعد یہ بیماری روافض میں آئی، جنہوں نے بہت سارے صحابہ کرام کو کافر قرار دیا، اور پھر اہل بدعت کی دھیرے دھیرے یہ معاملہ ہوا کہ اپنی بدعت کی بنیاد پر جب ولا اور برا اور دین کی بنیاد قائم کر لی، تو جو ان کے مسلک کے خلاف رہا اس کو کافر قرار دینے لگا. اہل علم نے بیان کیا کہ بدعتی گروہوں کی یہ پہچان ہے کہ اپنے مخالفین کو کافر کہتے ہیں، ساروں کو کافر کہتے ہیں. خارجیوں نے کس کو کافر کہا؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ، جن کی فضیلت سے آپ واقف ہیں، مجھے اس کا موقع نہیں کہ میں تفصیل میں جاؤں. اور واقعہ تحکیم جو جنگ صفین سن 37 ہجری رمضان المبارک میں ہوئی، اور تحکیم کا واقعہ حکم بنانے کا حضرت عبداللہ ابن حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیچ میں، دونوں طرف کے نمائندے، تو حضرت امیر معاویہ کو، ان دونوں صحابہ کرام کو، حضرت علی کو یہ خارجی کافر کہتے ہیں. اور پھر اس بنیاد پر مسلمانوں کو قتل کرنے کو جائز بناتے ہیں، بوڑھوں اور بچوں تک کو نہیں چھوڑتے. اس میں کچھ فرقے ہیں جو کچھ استثنائی مسلک رکھتے ہیں، لیکن خوارج کا یہ عقیدہ ہے کہ حضرت علی کافر تھے، نعوذ باللہ. کیا ہم اور آپ کوئی جانتا ہے، مان سکتا ہے یہ بات؟ عبد الرحمان ابن ملجم، جس نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر حملہ کر کے شہید کیا تھا، جس میں شہید ہوئے آپ، وہ بڑا دیندار آدمی تھا. مصر میں حضرت عمر نے بھیجا تھا لوگوں کو قرآن پڑھانے کے لیے، لیکن بعد میں جب حضرت علی کے قتل میں ماخوذ ہوا، تو اس نے خود کہا کہ مجھے تم ایسے مت مارنا آسان موت، میرے جسم کے ایک ایک عضو کو کاٹنا تاکہ زیادہ تکلیف ہو، زیادہ اجر و ثواب ملے گا. یہ خارجی تھا، روافض نے صحابہ کرام کو کافر کہا. یہ کافر قرار دینا ناحق کسی کو دلیل کے بغیر، یہ اہل سنت والجماعت کے عقیدے کے مطابق بدعت ہے. کافر کسی کو قرار دینا چھوٹی موٹی بات نہیں ہے. کاش میرے پاس وقت ہوتا کہ اس کی میں کچھ تفصیل بیان کرتا ہوں. تکفیر ایک عمل کو ہم کہتے ہیں. دیکھیں، اہل سنت والجماعت کا ایک عقیدہ ہے کہ ایمان، اگر کوئی آدمی مومن ہے اور کبیرہ گناہ کا ارتکاب کر لیتا ہے، گناہ کبیرہ کے ارتکاب کرنے سے کوئی آدمی اسلام سے خارج نہیں ہو جاتا. کچھ کفر کے عمل، قرآن و حدیث میں عمل کو کفر ضرور کہا گیا، لیکن وہ کفر عملی ہے، کفر اعتقادی نہیں ہے. عمل کا کفر اور اعتقاد کے کفر میں بہت فرق ہے. جو عمل کا کفر ہوتا ہے، جس میں عقیدے کا دخل نہیں ہے، اس کی وجہ سے آدمی اسلام سے باہر نہیں ہوتا، اگرچہ اس کو کفر کہا جائے. جیسے اللہ کے رسول نے فرمایا، سباب المسلم فسوق و قتال کفر، بخاری کی روایت ہے، مسلمان کو گالی دینا گناہ ہے، اور اس سے لڑائی کرنا یہ کفر ہے. اب اگر دو مسلمان لڑے تو ہم یہ کہہ دیں کافر ہو گیا؟
صحابہ کرام میں اجتہادی بنیادوں پر جنگیں ہوئی تو کیا نعوذ باللہ ہم یہ فتویٰ سب کے لیے صادر کر دیں گے؟ لیکن خوارج نے یہی کہا کہ اگر کوئی شخص کبیرہ گناہ کا ارتکاب کر لیتا ہے تو وہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے۔ ان کے بعد معتزلہ ایک گروہ ہے اور یہ میں ان کا نام لے رہا ہوں، لیکن اس کے اثرات سے آج ہمارے یہاں پوری دنیا میں تحریکیوں کا ایک طبقہ پایا جاتا ہے۔ فی ظلال القرآن اور معالم فی الطریق جیسی کتابیں اٹھا کے دیکھیے، اس میں کہا گیا ایک مرتبہ نہیں جگہ جگہ کہ آج جو مسلمان اپنے آپ کو کہتے ہیں اگرچہ وہ اذان خانوں میں اذانیں دے رہے ہیں لیکن وہ اشہد اللہ الہ الا اللہ بغیر معنی و مفہوم کے سمجھے ہوئے کہہ رہے ہیں، لا الہ الا اللہ کا معنی بغیر، وہ سب کے سب کافر ہیں۔ وہ ائمہ مساجد جتنے مسلمان حکام ہیں سب کو کافر قرار دیا، اور پھر وہ کافر ہے تو ان کی جان لینا جائز ہے، قتل کرنا جائز ہے۔ ہمارے نوجوانوں نے ہتھیار اٹھا لیے، کہیں گولی سے مار دیا کسی لیڈر کو، مسلمانوں کو کہا کہ یہ کافر ہے، سعودی عرب کافر ہے، فلاں ہے۔ اب دیکھیے بدعت میں اختیار کیا، جو دین کا کام کرنے والے خدمات انجام دینے والے ان کو کافر کہہ رہے ہیں، اور روافض جو صحابہ کرام کے مخالف ہیں، جو قرآن کو نہیں مانتے، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں بالکل انتہائی گھناؤنے عقائد رکھتے ہیں، ویسے سنگین اور پوری تاریخ میں مسلمانوں اور اسلام کو ہمیشہ نقصان پہنچایا، ان سے دوستی کاٹتے ہیں صرف چند بیانات اور خوبصورت نعروں کی بنیاد پر۔ ولا اور برا کا یہ جو پیمانہ بگڑا، یہ بدعت کی وجہ سے، بدعت التکفیر کی وجہ سے۔ میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو لوگ مسلمانوں کو ناحق کافر کہہ رہے ہیں وہ کافر قرار دینے کے قواعد سے بری اچھی طرح واقف نہیں ہے۔ علماء سلف و خلف کے تشریحات اٹھا کر دیکھیے، یہ ایسا مسئلہ ہے کہ بعض علماء نے لکھا کہ اہل بعض علماء بھی اس مسئلے کی نزاکتوں کو نہیں سمجھ پاتے، اور ہمارے یہاں چلتے پھرتے نوجوان چند کتابیں پڑھ کر یا کچھ لوگوں کی نعرے سن کے مسلمانوں کو کافر کہتے ہوئے جو ہے بالکل جھجکتے نہیں ہیں۔ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے جہمیہ سے، جو اللہ کی صفات کا انکار کرتے تھے اور ان کے اقوال جو ہے کفریہ ہیں، جہمیہ سے مناظرہ اور بحث کرتے ہوئے کہا، جملہ غور سے سنیے، امام احمد بن حنبل کہتے ہیں کہ جو بات تم لوگ کہتے ہو، جہمیہ سے کہ تم لوگ جس بات کو کہتے ہو اگر میں وہ کہوں، میں اس کو کہنے بیان کرنے لگوں تو وہ میں کافر ہو جاؤں گا، اس بات کے کہنے کی وجہ سے میں کافر ہو جاؤں گا جو تم کہہ رہے ہو، لیکن تم کہہ رہے ہو تو میں تم کو کافر نہیں کہتا۔ کیوں؟ اس لیے کہ میں تمہیں جاہل مانتا ہوں، تم دلیل نہیں جانتے کسی معین شخص کو۔ ایک عام قاعدہ، عام بنیاد پر کہنا کہ اگر کوئی شخص ایسا ایسا عمل کرتا ہے تو وہ کافر ہو جائے گا، یہ فتویٰ ٹھیک ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں میں آپ کو اکثر ملے گا، جو ایسا کرتا ہے اس کا یہ حکم، جو ایسا کرے وہ کافر۔ لیکن کسی خاص آدمی کو کہنا کہ یہ کافر ہو گیا، یہ آسان کام ہے، یہ سیدھا سادہ معاملہ، یہ نہیں کر سکتا۔ ایک آدمی، ایک عمل کفر کا ہے، لیکن کوئی آدمی اگر اس عمل کا ارتکاب کرے تو وہ کافر ہو جائے ضروری نہیں ہے۔ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صحیح حدیث ہے، شام سے لوٹے، انہوں نے دیکھا کہ وہاں نصارہ اپنے مذہبی پیشواؤں کو جو ہے سجدہ کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سجدہ کیا، پوچھا یہ کیا کر رہے ہو؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، کہا میں نے ایسا ایسا دیکھا ہے۔ کہا ہرگز نہیں، ایسا نہیں کرنا، اگر میں کسی کو سجدے کی اجازت دیتا اللہ کے سوا تو بیوی کو کہتا کہ اپنے شوہر کے لیے سجدہ کرے۔ اس حدیث کو دیکھنے کے بعد یہ نہیں ملتا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ بن جبل کو سجدہ کرنے کی بنیاد پر کافر یا مشرک کہا ہو، جبکہ غیر اللہ کو سجدہ کرنا شرک ہے، کفر ہے، کوئی اختلاف نہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ لمبا واقعہ بیان کیا کہ ایک شخص نے کہا کہ میں جب مر جاؤں اپنے بیٹوں سے کہا میں نے کوئی بھلائی نہیں کی، میری لاش کو جلا دینا، آدھا ہوا میں اڑا دینا، آدھی راکھ جو ہے پانی میں بہا دینا۔ معاملہ ایسا ہی ہوا، وقت نہیں ہے، وقت ختم ہو چکا ہے میرا، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان کرتے ہیں کہ اس کے مرنے کے بعد اللہ نے اسے جلایا۔ غور کیجئے، جو عمل اس نے کیا تھا کس لیے کیا تھا؟ کہ ایسا کرنے سے میری لاش جلا دی جائے، راکھ بہا دی جائے، ہوا میں اڑا دی جائے، تو اللہ مجھے دوبارہ زندہ نہیں کر پائے گا اور میں بچ جاؤں گا، اس کا مقصد یہی تھا نظر آتا ہے بظاہر۔ اگر کسی شخص سے، کسی مسلمان سے پوچھے کہ کوئی اگر یہ عقیدہ رکھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مردے کو زندہ نہیں کر سکتا تو وہ کیا ہوگا؟ کہیں گے کافر۔ لیکن اس حدیث میں ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے اس کو پوچھا کہ تو نے ایسا کیوں کیا تو اس نے کہا من خشیتک، تیرے خوف کی وجہ سے پروردگار، اللہ نے اسے معاف کر دیا۔ ایک شخص توبہ، ایک شخص وہ جو توبہ پر اللہ کی خوشی کی مثال دی مسلم شریف کی حدیث میں، کہ صحرا میں جاتا ہے، اونٹ پر اس کا سارا ساز و سامان ہے، نیند سے بیدار ہوا تو دیکھا اس کا اونٹ غائب، سو گیا یا بے ہوش ہو گیا، اس کے بعد جب ہوش آیا تو دیکھا کہ اونٹ پھر سے موجود ہے،
مارے خوشی کے وہ کہتا ہے اللہم انت رب انت عبدی وانا ربو، اے اللہ تو میرا بندہ ہے میں تیرا رب. الٹا کہہ دیا اس نے خوشی کے مارے، اسے احساس نہیں ہے کہ میں نے کیا کہا، میں تیرا بندہ اور تو میرا رب کہنے کی بجائے وہ یہ کہتا ہے کہ تو میرا بندہ میں تیرا رب. لیکن اس بنیاد پر اسے کافر ہونے کا فتویٰ نہیں دیا گیا، حدیث میں یہ نہیں کہا گیا کہ ایسا کہنے سے وہ کافر ہو گیا. کافر کسی کو قرار دینے کی کچھ شرائط ہیں، وہ عاقل بالغ ہو، اس نے وہ عمل اختیار سے کیا ہو، مجبوراً نہ کیا ہو، اس پر دلیل پہنچی ہو اور اس کو وہ سمجھا ہو. ہاں ایسی کئی شرطیں ہیں اور موانع بھی ہوتے ہیں کہ اگر وہ کوئی مانے نہ ہو اور شرطیں پوری ہوں تب کسی آدمی کو کافر قرار دیا جائے گا. وَمَن لَمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ، جس آیت کو بنیاد بنا کر یہاں مسلمانوں کو آج کافر قرار دیا جاتا ہے، ان پر گولیاں چلا جاتی ہے، ان کے خون کو جائز مانا جاتا ہے، ان کو مرتدین کا فتویٰ دیا جاتا ہے اور نہ جانے کیا کیا اس پر فساد پھیلایا جاتا ہے. یہ آیت کا اس آیت کا مفہوم دیکھنا ہے تو صحابہ اور سلف کو دیکھیے. حضرت ابن عباس اس آیت کی تشریح میں کہتے ہیں کہ یہ اس سے مراد وہ کفر نہیں ہے جس کو تم سمجھتے ہو، یہ ملت سے خارج نہیں کرتا، بلکہ الکفر دون کفر، کفر کفر کے درجات ہیں. اور یہ جس بنیاد پر کہہ رہے ہیں کہ حکام مسلمین نے غیر اسلامی قانون قاعدوں کو بنا لیا ہے، یہاں سعودی عرب نے اور فلاں نے کہ کوئی ایسا قانون بنا لیا ہے، اس بنیاد پر کافر ہو گئے. آپ دنیا کے کسی بھی مسلم حاکم سے پوچھئے، عام آدمی سے پوچھئے کہ کیا وہ ووٹ دیتا ہے یا کسی قانون کو اختیار کر رہا ہے، تو وہ ایسا سمجھتا ہے کہ میں اس قانون کو اللہ اور اس کے رسول کے قانون کے مقابلے میں بہتر سمجھتا ہوں اور اللہ اور اس کے رسول کے قانون کو اس لائق نہیں سمجھتا کہ آج کے زمانے میں اس پر عمل کیا جائے، اس کو قانون کے طور پر نافذ کیا جائے. اگر وہ ایسا مانتا ہے کہ ہاں اللہ اور رسول کا قانون ماننے کے لائق نہیں ہے، اس کے مقابلے میں فلاں قانون بہتر ہے، تو کافر ہوگا، اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے. لیکن وہ اگر ایسا نہیں مانتا تو آپ یہ فتویٰ نہیں دے سکتے، یہ بدعت و تکفیر ہے. میرے بھائیو، یہ چند باتیں میں نے عرض کی ہیں، بدعت کے اور بھی بہت سارے نقصانات ہیں، یہ کفر کا پیام ہے، شرک کا دروازہ ہے، یہ اعمال کو تباہ کرنے والی چیز ہے، یہ انسان کو گمراہی اور اللہ گمراہی میں مبتلا کرنے والی، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دور کرنے والی چیز ہے، اللہ کے غضب کو بھڑکانے والی چیز ہے، دنیا میں ذلت اور رسوائی کو دعوت دینے والی اور آخرت میں ناکامیابی کو دعوت دینے والی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں صحیح دین سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. سیرت النبی کے اس جلسے سے ہم یہ پیغام لے کر جائیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پورے اچھی طریقے سے پڑھیں، سمجھیں اور اس پر عمل کریں. اور دنیا کو آج اس کی ضرورت ہے، دنیا جو مختلف قسم کے مسائل اور مصیبتوں میں گرفتار ہے، اس کا حل ہمارے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ میں ہے. آئیے ہم یہ عہد کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ اور ہم یہ عہد کریں کہ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو اپنے قول و فعل میں اپنائیں گے، اس پر عمل کریں گے، اپنے گھر اور سماج اور معاشرے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح تعلیمات اور سنتوں کو عام کریں گے، اور اپنے درمیان میں جو بدعات خرافات جو شریعت کا چہرہ بگاڑ رہے ہیں، اسلام کے چہرے کو اور اسلام کے حقیقت کو جو لوگوں کی نگاہ میں جو ہے بدنما کر کے پیش کر رہے ہیں، جس سے لوگ بدزن ہوتے ہیں کہ اسلام ایسا ہے بدعات کی وجہ سے، ان بدعات سے ہم کو اسلام کے چہرے کو صاف کرنا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں خیر کی توفیق عطا فرمائے، نیکیوں کی توفیق عطا فرمائے، دنیا اور آخرت کے ہر قسم کے شرور و فتن سے محفوظ رکھے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ علی محمد وصلی اللہ علیہ وسلم.